جی حضرت آپ اپنا تعارف. میں مولانا عبدالحمید فیضی، جنرل سیکرٹری ٹیچرس ایسوسیشن مدارس عربیہ ضلع مئو. ہم جاننا یہ چاہتے ہیں کہ جیسے آج بڑی بحرانی صورت ہے، لاک ڈاؤن ہے، پوری دنیا میں اس کا اثر ہے، اور ایسے میں حکومت کی طرف سے جو گائیڈ لائن ہے کہ لوگوں کو گھروں کے اندر ہی عید کی نماز ادا کرنی ہے، مختصر سے لوگ جو مسجد میں علامتی نماز پڑھتے ہیں وہی لوگ عید کی نماز پڑھیں گے، تو یہاں بہت سارے لوگوں کو دقت ہے کہ سال میں ایک یا دو مرتبہ عید کی نماز ادا کی جاتی ہے، ایک عید الاضحیٰ اور ایک عید الفطر، تو یہ مختلف نماز ہوتی ہے عام نماز کے مقابلے، تو لوگ جاننا چاہتے ہیں اس کا طریقہ تھوڑا سا معلوم ہو جائے، اور اس سے پہلے آپ تھوڑا عید الفطر اور رمضان سے متعلق جو فضائل ہیں اس پر روشنی ڈالیں. بے شک یہ عید الفطر رمضان کا وبائی بیماری جو عالمی پیمانے پر پھیلی ہوئی ہے، یہ بہت تکلیف دہ ہے. اللہ تعالیٰ اس وبا کو دور کرے، سارے لوگ، مسلمان برادران وطن، سارے لوگ اس سے محفوظ رہیں. اللہ تعالیٰ ملک کی سالمیت اور اس کی حفاظت کے لیے جو راستے ہو سکتے ہیں آسان اس کی سبیل پیدا فرمائے. بے شک اس وبائی شکل میں اکٹھا ہونا ایک مضر بات ہے، نقصان دہ ہے، اس لیے حکومت کا یہ کہنا ہے، حکومت کی منشا ہے، حکومت کا آرڈر ہے کہ اکٹھا نہ ہو کر کے لوگ گھروں میں نماز پڑھ لیں. تو عید کی نماز یا جمعہ کی نماز، یہ سب مسائل ہیں. عید مسلمانوں کی دو ہی ہے، ایک عید الفطر جو رمضان کے بعد ہوتی ہے، اور ایک عید الاضحیٰ جو قربانی کی عید ہوتی ہے. یہ دو ہیں، دونوں کے نماز کا طریقہ بالکل ایک ہی ہے، دو رکعت نماز پڑھی جاتی ہے. رمضان کے بہت فضائل ہیں قرآن و حدیث کے اندر، اور رمضان ایسا بابرکت مہینہ ہے جس میں دنیا کی عظیم ترین کتاب جو ساری انسانوں کے لیے جس میں ہدایت ہے، قرآن کریم اللہ تعالیٰ نے اسی مہینے میں نازل فرمایا ہے. بہت بابرکت مہینہ ہے. روزہ رکھتے ہیں مسلمان، اس کی خوشی میں آخری روزہ کے بعد ایک شوال کو عید الفطر کی نماز ادا کرتے ہیں، اور ایک دوسرے سے لوگ ملتے ہیں. اس کی نماز اور نمازوں سے کچھ مختلف ہے. عید کی نماز چاہے عید الفطر ہو چاہے عید الاضحیٰ ہو، اس کا طریقہ جو ہے وہ یہ ہے کہ دو رکعت نماز عید کی نیت کر کے آدمی نماز پڑھتا ہے. پہلے وہ تکبیر تحریمہ اللہ اکبر کہتا ہے. تکبیر تحریمہ اس لیے اس کو کہا جاتا ہے کہ یہ تکبیر جب کہہ دیا آپ نے، باندھ لیا نیت، تو دنیا کی ساری باتیں نماز کے علاوہ حرام ہو گئی، اس لیے تکبیر تحریمہ اس کو کہتے ہیں. تو تکبیر تحریمہ کہیں گے، ہاتھ باندھ لیں گے، اور اس کے بعد سات تکبیر زائد کہیں گے. اس سلسلے میں دونوں صورتیں ہیں، ایک تو یہ ہے کہ سات تکبیر کہیں گے، ہاتھ نہیں اٹھائیں گے، لیکن بعض فقہ نے لکھا ہے کہ ہاتھ بھی اٹھائیں گے، تو دونوں پر عمل لوگ کرتے ہیں. لیکن میرا خیال یہ ہے کہ صحیح طریقہ یہ ہے کہ تکبیر زوائد میں ہاتھ نہ اٹھائے جائیں، سات تکبیر زائد پہلی رکعت پہ. ساتویں تکبیر جب ختم ہو جائے تو نیت باندھ لے، اس کے بعد سورہ فاتحہ، اور اس کے ساتھ کوئی سورت، بہتر یہ ہے کہ سورہ اعلیٰ پہلی رکعت میں پڑھیں گے، اور پھر رکوع میں جائیں گے، اور پھر سجدہ، جیسے رکعت پوری کرتے ہیں ویسے کریں گے. پھر اٹھیں گے تو پھر دوسری رکعت کے لیے پانچ تکبیر زائد پڑھیں گے. پانچ تکبیر زائد کہیں گے، اس میں بھی وہی طریقہ ہے کہ بغیر ہاتھ اٹھائے پانچ تکبیر زائد کہیں گے، اور پھر کوئی سورہ فاتحہ،
اور سورہ کوئی صورت, لیکن بہتر یہ ہے کہ سورہ غاشیہ اللہ تعالیٰ کا حدیث الغاشیہ پڑھیں, یہ سنت سے ثابت ہے. اور اس کے بعد رکوع و سجود کے بعد قعدے میں بیٹھیں گے اور سلام پھیریں گے, اس کے بعد ہی نماز ہو گئی. نماز کے بعد پھر عید کا مختصر خطبہ ہوتا ہے, وہ خطبہ ہوتا ہے. اب یہ تو اجتماع کی بات ہے, لیکن اب گھروں میں جب اب پڑھنے کی بات آ گئی ہے تو گھروں میں بھی وہی طریقہ اپنایا جائے گا جو عیدگاہ میں اپناتے ہیں, نماز اسی طرح پڑھیں گے. جو بھی لوگ ہوں, تین چار پانچ جو بھی ہوں گھر کے افراد, اور جو حکومت کے منشا کے مطابق اور بیماری سے بچنے کے لیے سوشل ڈسٹینسنگ رکھتے ہوئے وہ نماز پڑھیں گے. اور اگر گھر میں کوئی خطبہ دینے والا ہے تو نماز کے بعد مختصر خطبہ بھی دے سکتا ہے, لیکن اگر کوئی نہیں ہے تو بغیر خطبہ کے بھی نماز ہوتا ہے. اگر ایسے صورت میں جس کے گھر نماز نہیں قائم کی جا سکتی, دو لوگ ہوں اور وہ پڑھانے لائق نہ ہوں, ویسے میں اگر وہ فرضن پڑھتے ہیں تو ان کو کیسے پڑھنا ہے؟ اسی طرح پڑھنا ہے جو تکبیر زائد کے ساتھ میں نے بتایا ہے, وہ اکیلے اسی طرح پڑھیں نماز, اکیلے پڑھیں تب بھی اسی طرح, اس لیے کہ یہ سنت سے ثابت ہے کہ اللہ کے رسول نے ایک صحابی کو حکم دیا تھا کہ اپنے گھر والوں کے ساتھ پڑھو. تو فرضن بھی اگر مجبوری آ گئی ہے, کوئی عذر ہے, تو اکیلے پڑھے گا تب بھی جیسے باہر عید کی نماز عیدگاہ میں پڑھی جاتی ہے, اسی طرح تکبیر زائد کے ساتھ اکیلے بھی پڑھ سکتا ہے. ایسا بھی ہے کیا کہ عید کی نماز چار رکعت ادا کی جائے؟ نہیں, دو سے زیادہ نہیں. دو سے زیادہ نہیں. کئی محلوں میں سے آج ہمیں میسج ملا ہے کہ عید کی نماز ہمیں چار رکعت پڑھنا, ان کو کوئی دلی سے کاغذ آیا ہے, ایسا ہے کیا کچھ؟ نہیں, تو یہ فقہا کا اختلاف ہو سکتا ہے, علماء فقہا کا اس میں اختلاف ہو سکتا ہے, لیکن عید کی نماز دو ہی رکعت ہے, اس سے کم زیادہ نہیں. ٹھیک, شکریہ.